अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपने कभी रोज़े की हकीकत पे गौर किया है कि ये जो रोज़ा है इसका मकसद क्या है, हम रोज़ा क्यों रखते हैं, और फिर ये जो रोज़ा है यानी कि जो फ़र्ज़ रोज़ा है वो रमज़ान में रखना क्यों ज़रूरी है, हम रमज़ान के अलावा फ़र्ज़ रोज़ा क्यों नहीं रख सकते, और फिर ये जो रोज़ा है ये दिन के वक्त में क्यों मुकर्रर है कि हम दिन के वक्त ही रोज़ा क्यों रखते हैं, हम रात को रोज़ा क्यों नहीं रख सकते, और फिर जो रमज़ान का आखिरी रोज़ा है वो अगर आप छोड़ेंगे तो आपको गुनाह होगा, और जो यकम शवाल है यानी कि ईद है वो अगर आप रखेंगे तो आपको गुनाह होगा। इसकी क्या रीज़न है कि हम रमज़ान का आखिरी रोज़ा जो है उसको छोड़ नहीं सकते, और जो यकम शवाल है उसका रोज़ा हम रख नहीं सकते। और फिर दुनिया के कुछ ऐसे ममालिक भी हैं जहाँ पर 6 महीने का दिन होता है और 6 महीने की रात होती है, जैसे कि ग्रीनलैंड है, तो वहाँ के लोग क्या करेंगे, क्या वो 6 महीने भूखे रहेंगे? ये और इस तरह के रिलेटेड और बहुत से क्वेश्चन, इन सब सवालों के जवाब मैं आज की इस वीडियो में आपको देने वाला हूँ। तो शुरू करते हैं। तो आगे बढ़ने से पहले मैं आपको ये बताता चलूँ कि रोज़े से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन हैं इन सब के जो आंसर हैं वो मैं आपको 2 किताबों से दूंगा। उनमें से जो पहली किताब है वो सीरतुन नबी, जो कि मौलाना शिबली नवानी ने आगाज़ उन्होंने किया था और उसकी तकमील उनके शागिर्द सैयद सलमान नदवी उन्होंने किया था। इसकी 5वीं जिल्द में जो इबादत वाला चैप्टर है उसमें जो रोज़े के मकासद और रोज़े की हकीकत का जो बयान उन्होंने सैयद सलमान नदवी ने किया है वहाँ से, और जो दूसरी किताब है वो अहकाम इस्लाम अक़ल की नज़र में, जो कि मौलाना अशरफ अली थानवी साहब की तसनीफ़ है। तो इन 2 किताबों की रोशनी में ये जितने भी रोज़े से रिलेटेड क्वेश्चन हैं इन सब के जवाब मैं आपको दूँगा। तो सबसे पहले हम आ जाते हैं रोज़े की हकीकत के ऊपर, और ये रोज़े की हकीकत वही मैं आपके सामने पेश करूँगा जो कि सैयद सलमान नदवी ने अपनी किताब के अंदर बयान किया। देखें, इंसान इस दुनिया के अंदर जो भी काम करता है उसके पीछे इसके कोई गर्ज होती है, कोई ज़रूरत होती है जिसकी बेस पे वो काम कर रहा होता है। जितने भी काम आप देख लें इंसान जो कर रहा है उसके पीछे कोई ना कोई ज़रूरत है, कोई ना कोई गर्ज है। इंसान की बहुत ज़्यादा ख्वाहिशात होती हैं, ठीक है, वो ये भी चाहता है कि वो अच्छे कपड़े पहने, वो लजीज़ ग़िज़ाएँ खाएँ, वो इमारतें बनाएं और वो तरह तरह के काम करें, और आज के दौर में जितनी भी जदीद टेक्नोलॉजी है उससे फ़ायदा उठाए, आमदोरफ्त के ज़राए हैं, तेज़ गाड़ियाँ, मतलब सारा कुछ उसके पीछे क्या है, गर्ज़ है और ज़रूरत है, ठीक है। और ये जितनी भी ज़रूरतें मैंने आपको सारी की सारी बताई हैं ये वो हैं जिनके बगैर इंसान का गुजारा हो सकता है। यानी कि अगर ये ज़रूरतें उसकी पूरी नहीं भी होती और ये चीज़ें उसको नहीं भी मिलती तब भी उसका गुजारा हो जाएगा, वो सर्वाइव कर लेगा। लेकिन इसकी जो हकीकी ज़रूरतें हैं अगर आप निकालेंगे तो वो सिर्फ 2 ही निकलेंगी, और वो है खाना और पीना। यानी कि ये 2 चीज़ें ऐसी हैं जिनके बगैर इंसान सर्वाइव नहीं कर सकता, खाने और पीने के बगैर। बाकी इनके अलावा जितनी भी ज़रूरतें हैं, जितनी भी गर्ज़ें हैं, जितनी भी ख्वाहिशें हैं, उनके बगैर इंसान ज़िंदा रह सकता है। लेकिन हकीकी जो हैं वो सिर्फ ये 2 ही हैं, खाना और पीना। और यही वो 2 हकीकी इसकी ख्वाहिशें हैं या ज़रूरतें हैं या गर्ज़ें हैं जो कि फ़र्क करती हैं इसमें और फ़रिश्तों में। यानी कि फ़रिश्तों में और इंसानों में जो फ़र्क है वो सिर्फ यही है कि इंसान खाता पीता है और फ़रिश्ते खाते पीते नहीं। और इसके जिस्म और रूह के अंदर जो ताल्लुक़ है उसकी वजह भी ये खाना पीना ही है। यानी कि जब खाता पीता रहेगा तो इसके जिस्म का ताल्लुक़ इसके रूह के साथ रहेगा, अगर ये नहीं होगा तो इसकी रूह के साथ ताल्लुक़ जो है वो भी टूट जाएगा। तो हकीकी ज़रूरतें हमारे पास क्या निकली, सिर्फ 2, खाना और पीना। और इसी 2 गर्ज़ों के ऊपर या इसी 2 ज़रूरतों के ऊपर जो खाना पीना है, इसके जितने भी जराइम हैं या जितने भी ये गुनाह करता है इस दुनिया के अंदर, उन सब की बेस भी ये 2 चीज़ें ही हैं। अब आप इंसान दुनिया के अंदर जितने भी जराइम करता है उनकी इल्लतों की अगर आप तसलसल को देखें तो आपको इस इल्लत की जो आखिरी कड़ी नज़र आएगी वो यही है खाना पीना, और इसके अंदर तईश और इसके अंदर अफराद। यानी कि इन्हीं 2 चीज़ों की बेस के ऊपर या इन्हीं 2 चीज़ों की गर्ज ऐसी है कि इंसान इन्हीं की बेस पे जितने भी जराइम है वो सारे करता है। और फिर जब हर किस्म के गुनाह और हर किस्म के जो जराइम हैं उनकी बेस यही खाना पीना है और इसकी जो ज़रूरियात हैं वो भी इसी खाने पीने के ऊपर डिपेंड करती हैं, तो फिर हर मज़हब के अंदर, आई एम नॉट सेइंग यू कि सिर्फ इस्लाम, मैं ये कह रहा हूँ कि हर मज़हब के अंदर जो है वो एक ऐसी रियाज़त होती है, एक ऐसी इबादत होती है जिसमें खाने पीने को कम किया जाता है ताकि ज़रूरियात जो हैं वो उसको कम किया जा सके। और इस रियाज़त के ज़रिए से एक मलकूती झलक इंसान के अंदर है, यानी कि एक जो फ़रिश्तों वाला रवैया है वो इंसान के अंदर है खाने पीने को कम करने की वजह से। और मल्लाए आला यानी कि जो अल्लाह ताला है उसका कुर्ब हासिल किया जाए खाने पीने की कमी करके, इसको कम करके। और फिर इसी चीज़ को अब जो है वो हम रोज़ा कहते हैं, यानी कि खाना पीने से परहेज़ करना, अल्लाह ताला से मिलने के लिए इसको रोज़ा कहा जाता है। और इस्लाम के अंदर भी रोज़ा जो है वो फ़र्ज़ है, और कुरान मजीद में ये आता है कि कुतिबा अलैकुमुस्सियाम कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून,
اس کا مطلب کیا ہے کہ تمہارے اوپر اے مسلمانوں، اے ایمان والو، روزے فرض کیے گئے ہیں جیسا کہ تم سے پہلے لوگوں پر، جو میں نے پہلے بھی آپ کو بتایا کہ صرف اسلام کے اندر نہیں بلکہ ہر مذہب میں یہ روزے فرض ہیں، یہودیت میں بھی، عیسائیت میں بھی، اور جیسے میں قرآن میں بھی کہہ رہا ہے جیسے کہ تم سے پہلے لوگوں کے اوپر فرض تھے، لعلکم تتقون، تاکہ تم پرہیزگار بنو۔ اب قرآن مجید کی آپ بلاغت چیک کریں کہ ایک تقوی کے اندر، یعنی کہ اس تقوی کے لفظ کے اندر وہ پوری تشریح جو میں اوپر آپ کو ساری بتایا ہوں، وہ ساری کی ساری قرآن مجید نے صرف ایک لفظ کے اندر، اس ایک لفظ کے اندر سمیٹ دی ہے، تقوی کے اندر۔ پھر ایک اور اقتباس میں آپ کے سامنے پیش کرنا چاہتا ہوں جس سے آپ کو روزے کی حقیقت اور واضح ہوگی، تو وہ بھی آپ سنیے۔ تفصیل اس اجمال کی یہ ہے کہ جس نے بھوک اور پیاس محسوس ہی نہ کی ہو، وہ بھوکوں اور پیاسوں کے حال سے کیوں کر واقف ہو سکتا ہے، اور وہ رزاق مطلق کی نعمتوں کا شکریہ علی وجہ الحقیقت کب ادا کر سکتا ہے، اگرچہ زبان سے شکریہ ادا کرے مگر جب تک اس کے معدہ میں بھوک اور پیاس کا اثر اور اس کی رگوں اور پٹھوں میں ضعف و توانائی کا احساس نہ ہو، وہ نعمت ہائے الہی کا کما حقہ ہو شکر گزار نہیں بن سکتا، کیونکہ جب کسی کی کوئی محبوب و مرغوب مالوف چیز کچھ زمانہ گم ہو جاوے تو اس کے فراق سے اس کے دل کو اس چیز کی قدر معلوم ہوتی ہے۔ اب یہ تو میں نے آپ کو بتایا روزے کی حقیقت کے بارے میں۔ اب میں آپ کو یہ بتاتا ہوں کہ یہ جو فرض روزہ ہے یہ رمضان میں رکھنا کیوں ضروری ہے۔ اب اس کی ریزن بھی بہت انٹرسٹنگ ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ جو فرض روزہ ہے یہ رمضان میں رکھنا اس لیے ضروری ہے کیونکہ اس رمضان کے مہینے میں قرآن مجید اترا تھا۔ شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن، یعنی کہ یہ رمضان کا وہ مہینہ ہے جس میں قرآن مجید نازل ہوا تھا۔ اور روزہ رکھنے کی جو غایت ہے یا روزہ رکھنے کا جو مقصد ہے وہ کیا ہے، لعلکم تتقون، جو پہلے میں آپ کو بتایا ہوں کہ اس سے تقوی حاصل کرنا ہے۔ تو پھر قرآن مجید جو ہے وہ برکت والا، وہ اس مہینے میں اترا، تو اس بیس پہ جو روزہ ہے وہ اس مہینے میں رکھنا ضروری ہے، فرض روزہ۔ پھر اس کے بعد یہ جو حدیث میں آتا ہے کہ جو افطاری ہے اس میں جلدی کی جائے اور جو سحری ہے اس میں تاخیر کی جائے، تو اس کی وجہ بھی آپ سن لیجیے، اس کی ریزن بھی بہت انٹرسٹنگ ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ دیکھیں ہر کام جو ہے وہ اس کو اعتدال پہ کرنا ضروری ہوتا ہے، اور ہر کام کے لیے کوئی حد مقرر کرنا یہ بہت ضروری ہوتا ہے۔ اگر روزے کے لیے کوئی حد مقرر نہ کی جاتی تو ممکن تھا کہ کوئی شخص ایسا ہوتا جو عشاء تک اس کو مؤخر کرتا، اور کوئی شخص ایسا ہوتا جو کہ سحری سے پہلے ہی اس کو رکھ لیتا ثواب کی نیت سے، اور اس وجہ سے اس عمل کی وجہ سے دوسرے لوگوں کے لیے مشکل ہو جاتی، تو اس وجہ سے اس کی حد مقرر کر دی گئی۔ پھر اس کے بعد یہ جو روزہ ہے جو میں نے آپ کو شروع میں بتایا کہ یہ دن کے وقت کیوں مقرر کیا گیا، رات کے وقت کیوں نہیں مقرر کیا گیا، تو اس کی ریزن بھی آپ سن لیں، اس کا جواب بھی سن لیں، اور وہ بھی بہت انٹرسٹنگ ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ روزے سے مراد کیا ہے، روزے سے مراد یہ ہوتا ہے کہ کھانے پینے سے رک جانا، تو اس کو دن کے وقت مقرر کرنا ضروری تھا۔ اگر رات کے وقت روزہ ہوتا تو رات کے وقت تو ویسے بھی لوگ کھاتے پیتے نہیں ہیں، رات کے وقت لوگ سو جاتے ہیں، تو اس لیے اس کو کوئی فائدہ نہیں ہونا تھا، لہٰذا اس کو دن کے وقت مقرر کیا گیا تاکہ کھانے پینے سے لوگوں کو روکا جائے، اور جب وہ کھانے پینے سے روکیں تو اس وجہ سے وہ اللہ تعالیٰ سے جڑ جائیں۔ پھر جو شوال کا روزہ ہے وہ حرام ہونے کی وجہ بھی آپ سن لیجئے، یہ بھی میں نے آپ کو پہلے ایک کوسچن بتایا تھا، اس کا جواب بہت زیادہ انٹرسٹنگ ہے، اور وہ اس طرح سے ہے کہ دیکھیں جب رمضان ختم ہو جاتا ہے تو رمضان کے ختم ہوتے ساتھ ہی جو پہلا دن ہوتا ہے اس دن سارے کے سارے لوگ اللہ تعالیٰ کے ہاں مہمان ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، تو اس لیے اللہ تعالیٰ کو یہ ناپسند ہے کہ اس دن کوئی روزہ رکھے، کھانے پینے سے پرہیز کرے، حالانکہ اس سے پیچھے ایک پورا مہینہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو فرض تھا وہ یہی تھا کہ کھانا پینا نہیں ہے، تو اس لحاظ سے جو وہ یکم شوال کا پہلا دن ہوتا ہے وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے مہمانی کا دن ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس پابندی کو کھولا ہوتا ہے لوگوں کے اوپر، مسلمانوں کے اوپر، تاکہ اب وہ کھائیں اور پئیں، تو لہٰذا لوگ اللہ تعالیٰ کے ہاں مہمان ہوتے ہیں، تو اس وجہ سے جو یکم شوال کا روزہ ہے وہ حرام ہے۔ اس کے بعد رمضان میں جو ہم تراویحیں پڑھتے ہیں رات کے وقت، اس کی ریزن بھی آپ سن لیں۔ اس کی ریزن یہ ہے کہ تراویحیں ہم رات کو اس لیے پڑھتے ہیں تاکہ ایک طبعی مخالفت ہو اور عادت اور عبادت میں فرق ہو۔ دیکھیں انسان پورا دن جب روزہ رکھتا ہے تو وہ تھک جاتا ہے، اور شام کے وقت اس کی طبیعت کا تقاضا یہ ہوتا ہے کہ اب جو ہے وہ آرام کیا جائے، تو تراویحیں اس لیے پڑھنی ضروری ہیں کہ تراویحوں کا مقصد یہ ہوتا ہے تاکہ انسان اپنی جو اس کی طبیعت ہے اس کی مخالفت کرے، اور اس وجہ سے عادت اور عبادت میں فرق ہو اور وہ چیز حاصل ہو لعلکم تتقون والی، یعنی کہ وہ تقوی کو معیار کو پہنچے۔ پھر اس کے بعد وہ آخری سوال جو میں نے کو بتایا تھا کہ وہ علاقے جہاں پر 6 مہینے کا ایک دن ہوتا ہے اور 6 مہینے کی ایک رات ہوتی ہے، ان کے لیے کیا ہے کہ وہ کس طرح سے روزہ رکھیں گے۔ تو اس میں جو میں نے کتاب کے اندر پڑھا ہے وہ یہ تھا کہ قرآن مجید کے اندر جو حکم آتا ہے جس میں آتا ہے کہ فمن شاہد منکم الشہر فلیصمہ، یعنی کہ تم میں سے جو اس رمضان کے مہینے کو پائے وہ روزے رکھے، تو اس میں یہ لکھا ہوا تھا کہ وہ لوگ جو ہیں یعنی کہ جو ان علاقوں کے اندر رہتے ہیں وہ اس حکم کے اندر نہیں آتے، یعنی کہ وہ رمضان کو نہیں پا سکتے،
اس وجہ سے وہ روزے نہیں رکھ سکتے، کیونکہ وہ ظاہری بات ہے اب 6 ماہ تو کوئی بندہ بھوکا نہیں رہ سکتا، تو لہٰذا وہ جو ہے وہ ان کے اوپر روزے فرض نہیں ہیں، وہ روزے نہیں رکھ سکتے۔ تو یہ ناظرین آج کی ویڈیو تھی جس میں میں نے آپ کے سامنے روزے کی حقیقت کو بیان کیا، اور اس کے ریلیٹڈ بہت سارے ایسے کوسچن تھے جن کے جوابات میں نے آپ کو دیے، اور اس میں سے جو زیادہ جواب تھے وہ جو کتاب میں نے آپ کو پہلے بھی بتائی، احکام اسلام عقل کے نظر میں، جو کہ مولانا اشرف علی تھانوی صاحب کی کتاب ہے، اسی سے زیادہ جوابات میں نے آپ کو دیے ہیں۔ تو آپ کو اس کتاب کو ویسے لازم پڑھ لینا چاہیے، اس کا لنک جو ہے وہ میں ڈسکرپشن میں بھی دے رہا ہوں۔ تو یہ آج کی ویڈیو تھی، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے، اللہ حافظ۔